کربلا مانव इतिहास का एक ऐसा वाक्य है जो मजलूमों को जालिमों के खिलाफ आवाज उठाने के लिए हमेशा प्रेरित करता रहेगा। मुहर्रम का महीना इस्लामिक कैलेंडर का पहला महीना है। आमतौर पे लोग नए साल की खुशियां मनाते हैं, लेकिन करबला की जंग एक ऐसे सच्चे वाक़े को समेटे हुए है जिसकी बात जब भी होती है या जब भी होगी आंखों में आंसू आ जाते हैं। अस्सलाम अलैकुम, मेरा नाम सीरत है और आज हम बात करेंगे कि करबला की जंग में ऐसा क्या हुआ था और करबला की जंग क्यों हुई थी। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली मेरी इस्लामिक वीडियो आप तक पहुंच सके और हम अपने इल्म को और बढ़ा सके और अल्लाह के और करीब जा सके। और वीडियो को सदके जारिया के तहत शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और अगर आपको ये सच्चा वाक़या पसंद आएगा तो कमेंट ज़रूर करके जाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं करबला की सच्ची कहानी। क्या आपको पता है आज से तकरीबन 1400 साल पहले इस्लाम की दुनिया में ऐसा क्या हुआ जिससे करोड़ों लोग आज भी गमज़दा नजर आते हैं। ये इस्लाम का एक ऐसा महीना है जिसने मजहब को शुरू होते ही खत्म होने से बचा लिया, जिसने इस्लाम की इंसानियत को दुनिया के सामने ला के रख दिया। इस्लाम की तारीख में कई ऐसे मोड़ आए जिन्होंने उम्मत की सोच, उसकी राह और वजूद ही बदल दिया। लेकिन एक मोड़ ऐसा भी आया जहां हक और बातिल आमने सामने थे और मैदान था करबला। लेकिन सवाल ये है कि करबला की जंग से पहले क्या हुआ था और इस जंग के पीछे की हकीकत क्या थी। आज हम इस्लाम के उस दर्द भरे वाक़े से रूबरू होंगे जिन्हें हम करबला के नाम से जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं करबला की सच्ची कहानी। पहले हम जानेंगे कि करबला की जंग शुरू कहाँ से हुई। अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम की शुरुआत की तब अरब के लोगों को धीरे धीरे अल्लाह के नबी का पैगाम पसंद आने लगा और इस्लाम के मानने वाले लोगों की तादाद इतनी ज्यादा बढ़ने लगी कि देखते ही देखते इस्लाम पूरे अरब में फैल गया। यहाँ मैं आपको बताते चलूं कि हमारे आखिरी नबी, अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जिंदगी में रहते हुए ये ऐलान कर दिया था कि ये उनके आखिरी पैगंबर है, यानी कि हमारे आखिरी नबी आखिरी पैगंबर है और अब पैगंबर आने का सिलसिला अल्लाह की तरफ से खत्म कर दिया जाएगा। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु की एक बेटी थी जिनका नाम फातिमा था। अल्लाह के नबी ने अपनी बेटी की शादी अपने चचा हजरत अबू तालिब के बेटे हजरत अली से करा दी। कुछ हदीसों में आता है कि इस्लाम को अवाम तक पहुंचाने के लिए हजरत अली ने काफ़ी मेहनत की थी और इसी कारण ज़्यादातर लोग ये चाहते थे कि हजरत पैगंबर मोहम्मद के बाद उनकी सरपरस्ती हजरत अली संभाले। कुछ हदीसों में आता है कि अपने आखिरी सफर से लौटते वक्त खदीरे खून के मैदान में अल्लाह के आखिरी नबी ने अपनी जिंदगी में रहते हुए इस बात का ऐलान कर दिया था कि अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस्लाम को अली संभाले। जब 8 जून 632 ईस्वी को अल्लाह के नबी, हमारे आखिरी नबी की वफात हुई तो कुछ लोग सत्ता के लालची हो गए थे। मैं यहाँ आपको बताती चलूं कि यहाँ पे कुछ लोग ऐसे भी थे जो पहले तो इस्लाम के दुश्मन थे, लेकिन जब उन्होंने देखा कि इस्लाम बहुत तेजी से हर तरफ बढ़ने लगा है तो उन्होंने भी इस्लाम को कबूल कर लिया। कुछ हदीसों के मुताबिक इनका सिर्फ इस्लाम में आने का एक ही मतलब था। इस्लाम को जब इन्होंने देखा कि उसकी ताकत बहुत तेजी से बढ़ रही है तो वो सिर्फ इस्लाम की ताकत का इस्तेमाल करना चाहते थे और इसी को देखते हुए इस्लाम के इन्हीं लोगों ने हजरत अली को नबी का आखिरी वारिस मानने से इनकार कर दिया था और खुद सत्ता की कुर्सी में जाके बैठ गए। उन्हीं में एक शख्स था जिसका नाम माविया था और जो यजीद का बाप था। माविया और यजीद का नाम मत भूलिएगा क्योंकि आगे जाके आपको ये नाम भूलने लायक नहीं लगेगा। इस तरह इस्लाम को मानने वाले लोग दो खेमों में बट गए, एक जो हजरत अली के साथ थे, दूसरे जो उसके खिलाफ थे। ये सिलसिला यूं ही चलता रहा और बाद में जाकर हजरत अली को इस्लाम की खिलाफत दी गई और इस तरह वो मुसलमान के चौथा खलीफा बने। हजरत अली के दो बेटे थे, एक का नाम था हजरत इमाम हसन और दूसरे का नाम था हजरत इमाम हुसैन। हजरत इमाम हसन हजरत अली के बड़े बेटे थे, इस लिहाजा से
वो इस्लाम के अगले खलीफा बनने वाले थे। लेकिन उस वक्त सीरिया के एक शख्स माविया ने हजरत अली के खिलाफ बगावत कर दी और इसका नतीजा ये आया कि माविया हजरत अली के बाद इस्लाम का खलीफा बन गया। दूसरी तरफ आगे चलकर इमाम हसन को एक साजिश के तहत जहर दिलवाकर शहीद कर दिया गया। कहते हैं कि झूठ, धोखा, फरेब, लालच से सत्ता को हासिल करने वाले लोगों ने यहीं से करबला की जंग की बुनियाद रख दी थी। अब हम बात करेंगे यजीद की, जिसका जिक्र मैं पहले ही कर चुकी हूँ कि इसका नाम आप मत भूलिएगा। ये एक ऐसा नाम है जिसकी इस जंग में सबसे अहम भूमिका रही। इसी ने करबला की जंग की एक ऐसी बुनियाद रखी जिसको आज हर कोई मुसलमान जब भी सुनता है तो कांप उठता है, उसकी रूह कांप जाती है। यजीद माविया का बेटा था। कहा जाता है कि वो शराबी और मक्कार किस्म का इंसान था, लेकिन माविया ने इस्लाम की और खिलाफत की शर्तों को तोड़ते हुए इस्लाम का अगला खलीफा यजीद को घोषित कर दिया। माविया की इस घोषणा से यजीद जैसा मक्कार और शराबी इंसान सत्ता की कुर्सी पर बैठ चुका था। जब 680 ईस्वी में माविया की मृत्यु हुई तो उनके बेटे यजीद को खलीफा घोषित कर दिया गया। ये इस्लाम के खिलाफ था, क्योंकि पहले जब भी खलीफा चुना जाता था वो सूरा और आपस में परामर्श से चुना जाता था, ना कि पीढ़ी दर पीढ़ी या वंशजों से। यजीद के बाद जब सत्ता आई तो उन्होंने अपने सैनिकों के साथ इस्लामिक दुनिया में सबको ये मानने पर मजबूर कर दिया कि वो ही उन सबका खलीफा है। लेकिन यजीद के मक्कारपन, झूठ और फरेब के सामने एक ऐसा शख्स खड़ा हुआ दीवार बनकर जिन्होंने उसकी खिलाफत और खलीफा को मानने से साफ इनकार कर दिया। वो थे हजरत इमाम हुसैन। यजीद ने हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु से बेटे की मांग की, पर उन्होंने साफ इनकार कर दिया। हजरत इमाम हुसैन अल्लाह के आखिरी नबी के नवासे और हजरत अली के छोटे बेटे थे। इमाम हुसैन का जन्म इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से 3 शब्बान को हुआ था। अगर हम इंग्लिश कैलेंडर यानी कि अंग्रेजी कैलेंडर की बात करें तो उसके हिसाब से इमाम हुसैन का जन्म 8 जनवरी 626 ईस्वी को हुआ था। सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर ये आता है कि हजरत इमाम हुसैन ने यजीद की खिलाफत को क्यों नहीं अपनाया। मैं आपको यहाँ पर ये बताते चलूं कि यजीद ने छल और झूठ से इस्लाम की खिलाफत को हासिल कर तो लिया था, मगर क्योंकि हजरत इमाम हुसैन हमारे आखिरी नबी यानी कि अल्लाह के आखिरी नबी के नवासे थे, तो उनका इस बात पर राजी होना यजीद के लिए बहुत ज्यादा जरूरी था। अगर इमाम हुसैन यजीद की सत्ता पर अपनी मोहर लगा देते, यानी कि अगर वो यजीद की सत्ता की बेअत कर लेते, तो पूरा इस्लामिक जगत यजीद की सत्ता को इस्लाम की सत्ता स्वीकार कर लेता और यजीद को अपनी हुकूमत पर अवाम की रजामंदी भी मिल जाती और इस्लाम हमेशा हमेशा के लिए एक शैतानी कानून बनकर रह जाता, यानी कि एक ऐसी सत्ता, एक ऐसी भयानक सत्ता जो कोई भी मुसलमान नहीं चाहेगा। हजरत इमाम हुसैन इस बात को बखूबी जानते थे, इसलिए उन्होंने यजीद की बेअत से साफ इनकार कर दिया था। इसके बाद यजीद ने हजरत इमाम हुसैन पर सत्ता को स्वीकार करने का दबाव भी डाला और कत्ल करने की धमकियां भी दी, लेकिन हजरत इमाम हुसैन अपनी बात पर अड़े रहे। तमाम प्रयासों के बाद जब आखिरी में यजीद को समझ में आ गया कि हजरत इमाम हुसैन इस बेअत को नहीं अपनाएंगे, तो आखिर में उन्होंने हजरत इमाम हुसैन का कत्ल करने की योजना बनानी शुरू कर दी। जब दूसरी तरफ हजरत इमाम हुसैन को ये पता चला कि यजीद उनका कत्ल करने की योजना बना रहा है, तब उन्होंने आखिरी में 4 मई सन 680 ईस्वी को मदीना छोड़कर मक्का की तरफ जाने का फैसला किया और वो काबे की तरफ रवाना हुए। जब यजीद को ये पता चला कि हजरत इमाम हुसैन काबे की तरफ रवाना हुए हैं, तो उन्होंने अपने सारे सैनिकों को हजरत इमाम हुसैन की तरफ यानी कि काबे की तरफ भेज दिया। तारीखों में मिलता है कि यजीद हजरत इमाम हुसैन को काबे के अंदर ही कत्ल करना चाहता था, लेकिन जब हजरत इमाम हुसैन को इस बात का पता चला तो उन्होंने काबे का रुख ना करके ईरान के एक शहर करबला की तरफ रुख किया। इमाम हुसैन ये चाहते थे कि काबे के आसपास या काबे के अंदर कोई भी खून खराबा ना हो और इस तरह
کربلا جانے کا سفر شروع ہوا۔ اس کے بعد حضرت امام حسین 2 محرم سن 61 ہجری کو کربلا پہنچ گئے۔ انگریزی کیلنڈر کے مطابق یہ اکتوبر کا مہینہ اور سن 680 عیسوی تھا۔ امام حسین یہاں ان کے سارے پریوار کے ساتھ آئے تھے، ان کے ساتھ ان کے 72 ساتھی، مہیلائیں اور کچھ بچے بھی تھے۔ حضرت امام حسین کے کربلا جانے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ عراق اور کوفے کے لوگ ان کو خط لکھ رہے تھے اور خط میں ان کو یہ لکھا جا رہا تھا کہ اے نبی کے نواسے، یزید کے جرم و ستم سے ہماری حفاظت کرو۔ یزید اور یزید کے لوگ اچھے نہیں ہیں، یہ کہتے ہیں کہ کوئی نبی نہیں ہے، کوئی اللہ نہیں ہے، کوئی قرآن نازل نہیں ہوئی ہے۔ یہ لوگ حلال کو حرام اور حرام کو حلال کہتے ہیں اور انہی کو آپس میں تبدیل کر دینا چاہتے ہیں۔ لہٰذا اگر آپ ہماری نصرت کو نہ آئے تو ہم روز مشورہ کو آپ کے نانا سے شکایت کریں گے، ان سے کہیں گے کہ وقت کا حکمران ظلم کرتا رہا اور آپ کا نواسا بس دیکھتا رہا اور چپ کھڑا رہا۔ اس کے بعد حضرت امام حسین کربلا پہنچے اور وہاں پہنچ کر انہوں نے کچھ زمینیں خریدی اور وہاں اپنے لوگوں کے لیے خیمے لگا دی۔ حضرت امام حسین کو لگتا تھا کہ کوفے اور عراق کے لوگوں کا وہاں پہنچ کر ان کو سمرتھن ملے گا، پر ایسا نہیں ہوا۔ وہاں پہنچ کر یزید کے ڈر سے جو لوگ ان کو دن رات خط لکھا کرتے تھے کہ آپ یہاں آ جائیں، ہماری مدد کریں، وہی لوگ جب حضرت امام حسین کربلا میں پہنچے تو وہاں کا ایک بھی سدسیہ یا ایک بھی لوگ حضرت امام حسین سے ملنے نہیں آئے، صرف اور صرف یزید کے ڈر سے۔ دوستو، یا اسلام کے لوگوں، کربلا کے اس واقعے کو ایک کربلا کی جنگ کہنا صحیح نہیں ہوگا، کیونکہ جنگ تو وہ ہوتی ہے جب دونوں طرف سے جنگ کرنے کی خواہشیں ہوں، پر یہاں تو حضرت امام حسین اپنے صرف 72 ساتھیوں کے ساتھ آئے تھے اور ان کا مقصد جنگ کرنا بالکل بھی نہیں تھا۔ پر یزید نے اپنے 1,00,000 سینکوں کو کربلا کی طرف روانہ کر دیا۔ یزید کا صاف ایک ہی مقصد تھا کہ وہ حضرت امام حسین کو زندگی کا ڈر دکھا کر ان سے بیعت لینا چاہتے تھے۔ اس کے بعد یزید کی سینا نے ساری کورتا کی حدیں پار کر دی۔ کہتے ہیں کہ جب پرانے زمانے میں جنگ ہوتی تھی تو اس کے کچھ نیم قانون ہوتے تھے، جیسے کہ مہیلاؤں اور بچوں پہ وار نہیں کیا جائے گا، نہتوں پہ وار نہیں کیا جائے گا، کسی بھی صورت میں یا کسی بھی حالات میں پانی بند نہیں کیا جائے گا۔ یہ جنگ کے کچھ نیم اور قانون ہوتے تھے، لیکن یزید اور یزید کی سینا نے سارے نیم قانون توڑ دیے اور انہوں نے ایک ایسا اتہاس لکھا، ایک ایسی کورتا بھری جنگ لکھی جنہوں نے انسانی دماغ کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ پہلے حضرت امام حسین پر یزید نے اپنی سینا کا ڈر دکھایا تاکہ وہ بیعت کر لے، پر جب اس نے بیعت کرنے سے صاف انکار کر دیا اور یزید کو یہ دکھ رہا تھا کہ اس کی بات نہیں بننے والی، تو یزید اور یزید کی سینا نے حضرت امام حسین اور ان کے ساتھیوں کا پانی 6 محرم کو بند کر دیا۔ امام حسین کے چھوٹے چھوٹے بچے 3 دن سے بھوک اور پیاس سے تڑپتے رہے، پر یزید اور یزید کی سینا کو ان پر ترس نہ آیا۔ یزید اور یزید کی سینا کربلا کی جنگ میں اس قدر حیوانیت پر اتر آئی تھی، اس بات کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے جب امام حسین کا 6 مہینے کا بیٹا علی اصغر پیاس کی شدت کی وجہ سے اپنے جھولے میں تڑپنے لگا۔ امام حسین نے اپنے چھوٹے بیٹے علی اصغر کو اٹھایا اور یزید کی سینا کے سامنے لے گئے اور ان سے کہا کہ دیکھو، میرا بیٹا، میرا 6 مہینے کا بچہ بھوک اور پیاس سے تڑپ رہا ہے، تمہاری لڑائی مجھ سے ہے، اس میں اس چھوٹے سے بچے کا کیا قصور ہے؟ کم سے کم اس بچے کو تو پانی دے دو۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ حضرت امام حسین کی یہ باتیں سن کر یزید کی سینا کے اندر کھلبلی مچ گئی اور کچھ سینک تو منہ چھپا کر رونے بھی لگے، لیکن یزید کی سینا کا کمانڈر جس کا نام ہرملہ تھا، اس نے 3 منہ والا تیر اس چھوٹے سے بچے یعنی کہ حضرت امام حسین کا چھوٹا بیٹا علی اصغر کی طرف اس تیر کو چھوڑ دیا۔ تیر سیدھا علی اصغر کے گلے پر جا کر لگا
اور امام حسین کا چھوٹا سا بچہ اسی کربلا کی میدان میں شہید ہو گیا۔ یہ کربلا کے میدان میں ایک بھیانک اور حیوانیت بھری کورتا تھی۔ ایک چھوٹے سے بچے نے ان لوگوں کا آخر کیا بگاڑا تھا؟ دوستوں، جب اس بات کو حضرت امام حسین سمجھ گئے کہ یہ جنگ نہیں ٹالی جا سکتی، یہ جنگ ہو کے ہی رہے گی، کیونکہ حضرت امام حسین نے اپنی طرف سے تمام کوششیں کی کہ یہ جنگ رک جائے، پر انہیں سمجھ میں آ گیا کہ آخر یہ جنگ کرنی ہی ہوگی۔ تبھی انہوں نے کربلا کی جنگ سے ایک دن پہلے یعنی کہ 9 محرم کو اپنے 72 ساتھیوں کو ایک خیمے میں جمع کیا، اور جب وہ لوگ وہاں پہنچے تو انہوں نے وہاں کے جتنے بھی چراغ جل رہے تھے ان سب کو بجھا دیا۔ رات کے اندھیرے میں جب حضرت امام حسین نے سارے چراغوں کو بجھا دیا تو خیمے میں چاروں طرف اندھیرا چھا گیا۔ تب حضرت امام حسین نے بولا کہ یزید مجھے قتل کر دینا چاہتا ہے، اور میرے ساتھ جو بھی اس جنگ میں شامل ہوگا وہ اسے بھی مار دے گا۔ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کوئی بھی بے وجہ مارا جائے۔ تم لوگوں میں سے اگر کوئی بھی اس جنگ میں شامل نہیں ہونا چاہتا اور وہ اس جگہ سے جانا چاہتا ہے تو وہ جا سکتا ہے، کیونکہ میرے ساتھ جو بھی اس جنگ میں شامل ہوگا یزید اسے مار دے گا، اور اگر تم یہاں سے ابھی چلے جاؤ گے تو یزید تمہیں نہیں مارے گا۔ اس لیے میں نے سارے چراغ بجھا دیے ہیں تاکہ تم لوگ میری شکل کو دیکھ کر یا مجھے دیکھ کر تمہارے قدم رک نہ جائے۔ اس لیے سارے چراغ بجھے ہوئے ہیں، جس کو بھی جانا ہے وہ ابھی اس خیمے سے باہر جا سکتا ہے، میں اس کو کچھ بھی نہیں کہوں گا۔ آپ لوگ اپنے فیصلے کے لیے میری طرف سے آزاد ہیں۔ اور یہ کہتے ہی وہاں پر شانتی چھا گئی، اور کچھ دیر تک حضرت امام حسین نے وہ چراغ کو بجھا کے ہی رکھے، اور جب کچھ دیر بعد ان چراغوں کو جلایا گیا تو انہوں نے دیکھا کہ 72 کے 72 ساتھی حضرت امام حسین کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے تھے، اور کوئی بھی آدمی وہاں سے ایک قدم بھی نہیں ہلا تھا۔ وفاداری کی ایسی مثال بھی لوگوں نے کربلا کی جنگ سے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ ہمارے دیش کے راشٹرپتا مہاتما گاندھی نے کہا تھا کہ حضرت امام حسین جیسے 72 سینک میرے ساتھ ہوتے تو میں ایک دن میں یعنی کہ 24 گھنٹے کے اندر بھارت کو آزاد کرا دیتا۔ اس کے بعد 10 محرم سن 61 ہجری کو کربلا کی جنگ ہوئی۔ حضرت امام حسین کے 72 سپاہیوں نے یزید کی سینا 1 لاکھ سے زیادہ کی سینا کے ساتھ ڈٹ کر مقابلہ کیا، اور کربلا کا میدان ایک خونی میدان اور خون کے میدان میں تبدیل ہو چکا تھا۔ حضرت امام حسین کے پیاسے سپاہی ایک کے بعد ایک اپنی جان کی قربانی دیتے رہے، اور حضرت امام حسین کے بھتیجے قاسم کو یزید کی سینا نے اپنے گھوڑوں کے ٹاپوں کے نیچے پامال کر دیا۔ حضرت امام حسین کے بھائی حضرت عباس کے بازوؤں کو قلم کر دیا گیا۔ کہتے ہیں کہ حضرت امام حسین کے 72 ساتھی کربلا کے میدان میں اس طرح لڑے کہ ہزاروں سپاہیوں کو کئی بار بھاگنا پڑا۔ یزید کی سینا کے ہزاروں سپاہی مارے گئے۔ کہتے ہیں کہ جب کربلا کے میدان میں امام حسین کے ایک کے بعد سارے سپاہی شہید ہو گئے تو کربلا کے میدان میں حضرت امام حسین تنہا کھڑے رہے۔ کہتے ہیں کہ زندہ لوگوں میں عورتوں، بچوں کے علاوہ ان کے بیمار بیٹے حضرت زین العابدین ہی بچے تھے۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ حضرت امام حسین اپنی تلوار ذوالفقار کے ساتھ کربلا کے میدان میں اپنی آخری دم تک اسلام کی بقا کے لیے یزیدی سینا سے لڑتے رہے، مگر افسوس کہ اللہ کے نبی کو ابھی رخصت ہوئے 50 سال بھی نہیں گزرے تھے، پوری امت کے سامنے ان کے نواسے کو 3 دن کے بھوکے پیاسے نواسے کو شہید کر دیا گیا، اور پوری امت تماشا شاہی بن کر دیکھتی رہی۔ جنگ کے دوران بھی حضرت امام حسین نے اپنی نماز قائم رکھی، اور ظلم ہو رہے تھے حضرت امام حسین پہ، پھر بھی انہوں نے اللہ سے اپنا رشتہ نہیں توڑا۔ انہوں نے اپنی آخری جوہر کی نماز کھڑے ہو کے نہیں بلکہ تیروں کی بوچھار میں
سجدے میں ادا کی۔ کسی نے ان کے آگے کھڑے ہو کر ان کو تیروں سے بچایا تو کسی نے سجدے میں ہی جان دے دی۔ امام حسین نے ایک ایک کر اپنے بیٹے، بھائی، دوست، رشتے دار کو اللہ کی راہ میں قربان ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا، اور ان کا آخری پیغام تھا کہ میں موت کو نجات اور ظلم کے ساتھ جینے کو شرم سمجھتا ہوں۔ اگر میری موت سے اس امت میں اصلاح آتی ہے تو اے تلواروں آ جاؤ، میں تیار ہوں۔ یہ تھے ان کے کچھ آخری شبد۔ بلا صرف جنگ نہیں تھی، یہ ایک پیغام تھا ہر دور کے لیے کہ جب بھی ظلم سر اٹھائے تو پھر ایک اور حسینی کھڑا ہو جائے اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے، اللہ کے لیے، اپنے اسلام کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے اور اسلام کو بچانے کے لیے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ بھی اللہ کی راہ میں کچھ ایسا کریے جس سے آپ بھی ایک حسینی بن جائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔